ریڈیو کشمیر جموں محمد امین انجم دے خبر سنو لوگ سبھا نے آئین میں 124 ترمیم آلو بل 2019 پاس کر دیتا ہے جس کی مدد نال جنرل طبقہ میں پسماندہ طبقہ نہ 10% تخصاص ملے گا یہ تخصاص براہ راست بھرتیاں تے اعلیٰ تعلیم ادارہ میں دیتا جائے گا اس سلسلے میں 323 ممبر نے بل کا حق میں ووٹ دیتا جبکہ 3 ووٹ بل کے خلاف پیا اس موقع پر مرکزی وزیر تھاور چند گہلوت نے کہو جی یہ ایک تاریخی موقع ہے بلور دم ظاہر ختم وزیر اعظم نریندر مودی نے کہا جی ملک کی تاریخ میں یہ ایک اہم موقع ہے انہوں نے بل کی حمایت کرنے واسطے تمام سیاسی جماعتوں کو شکریہ بھی ادا کیا مرکزی وزیر راجناتھ سنگھ سمرتی ایرانی تے ہرش وردھن اور بی جے پی صدر امت شاہ نے بھی بل کی تعریف کی لوگ سبھا نے شہریت بارے ترمیمی بل پاس کر دیتو بل بارے ایک مباحثہ کو جواب دیتا ہوں وزیر داخلہ راجناتھ سنگھ نے کہو جی یہ بل صرف آسام واسطے نہیں بلکہ دوجی ریاستوں واسطے بھی ہے کانگریس لیڈر ملک ارجن کھڑگے نے مطالبہ کیا ہے جی بل ایوان کے سلیکشن کمیٹی نہ ٹوریو جانو چاہیے جنگ بندی کا معاہدہ کی خلاف ورزی کرتا ہوں پاکستان نے آج سویرہ ضلع پونچھ کا گلپور سیکٹر میں گولی باری کی پولیس کو حوالہ دیتا ہوں مارا پونچھ آلہ نمائندہ نے خبر دیتی ہے جی سویرہ تقریباً 8:05 پر پاکستانی فوج نے ضلع پونچھ کی حویلی تحصیل کا گلپور سیکٹر میں بلا اشتعال گولی باری کرتا ہوں بھارت کی اگلی چوکیاں رہائشی علاقہ نہ نشانہ بنایا بھارتی دستہ نے بھی پاکستان کی گولی باری کو بنکتو جواب دیتو تے اس طرح آخری خبر ملن توڑی گولی باری کو تبادلہ جاری تھو اس سلسلے میں اس پاسے کسی بھی قسم کا جانی یا مالی نقصان کی اجو توڑی کا خبر نہیں ہے حکومت نے کل حکم دیتا ہے جی آئی پی ایس افسران کی پروموشن پر غور کرنے کی خاطر سکریننگ کمیٹی اثر نو تشکیل دیتی جائے تاکہ پولیس کا ڈائریکٹر جنرل اضافی ڈائریکٹر جنرل تے اس کا برابر کی آسامیاں اعلیٰ گریڈ میں پروموشن دیتی جا سکے اس کمیٹی کی قیادت چیف سیکرٹری بی وی آر سبرامنیم کریں گا صوبہ کمشنر سنجیو ورما نے کل سرحدی ضلع راجوری میں باک پاک محکمہ کی طرفوں عملایا جا رہا اہم پروجیکٹوں کی صورتحال کو جائزہ لیا اس موقع پر ضلع واسطے منظور شدہ سست رفتاری پروجیکٹوں کی تکمیل بارے صورتحال پر خاص دھیان دیتو گیا جی ایم سی راجوری کی پیش رفت کو جائزہ لینے کے دوران صوبہ کمشنر نے دسیا جی یا عمارت ستمبر 2019 تک مکمل ہونی متوقع ہے اس تو پہلے ضلع ترقی کمشنر نے جانکاری دیتا ہوا کہو جی ضلع میں سست پروجیکٹوں کا سلسلہ میں 16 پلوں تے کاٹ سڑکوں منظوری دیتی گئی ہے جن پر بل ترتیب 27.62 کروڑ 97.97 کروڑ روپیے کی رقم خرچ ہوئے گی پی ایچ ای سیکٹر بارے دسیا گیا ہے جی 34 اسکیم منظور کی گئی جبکہ 43 پروجیکٹ 2.31 کروڑ روپیے آلہ بھی منظور کیا گیا ہے یہ بھی دسیا گیا ہے جی آپاشی کے سیلاب کنٹرول سیکٹر واسطے 9.48 کروڑ روپیے کی لاگت والی 13 اسکیم اور سست پروجیکٹ کے تحت منظور کی گئی ہیں اسی طرح دسیا گیا ہے جی 10 سست رفتار پروجیکٹ تعلیمی سیکٹر واسطے بھی منظور کیا گیا جن پر 1.61 کروڑ روپیہ خرچ کیا جا رہے ہیں جموں سری نگر قومی شاہراہ پر اج گڈی سری نگر تے جموں در آ رہی ہیں ایس ایس پی برائے قومی شاہراہ سنجیو کھجوریا نے آل انڈیا ریڈیو نہ دسو جی شاہراہ پر یک طرفہ ٹریفک چھوڑی جا رہی ہے تے سڑک پر کسی بھی گڈی نہ مخالط سمت تے چلن کی اجازت نہیں ہے کل شام تک پچھلا 24 گھنٹوں کے دوران ضلع رامبن میں بک بک 2 سڑک حادثوں کا نتیجہ میں 2 افراد ہلاک تے 4 دوجا زخمی ہو گئے ہیں بنحال کا چپناری علاقہ میں کل شام ویلے 2 شخص اس ویلے موقع وری ہلاک ہو گیا جب ایک گڈی سڑک تے کھسک گئے ڈونگی کھائی میں جا پئی ضلع میں ایک دوجا سڑک حادثہ میں 3 افراد اس ویلے زخمی ہو گیا جب تقریباً ادھی رات ویلے ایک تیل ٹینکر تے ایک ٹرک پلٹی کھا گیا سپریم کورٹ نے رام جنم بھومی بابری مسجد مقدمہ کی سماعت کرنے واسطے 5 ججنگ پر مشتمل ایک آئینی بینچ بنایا ہے اس بینچ کی قیادت چیف جسٹس رنجن گگوئی کریں گا تے اس طرح پالک کے آئینی بینچ کی طرف مقدمہ کی سماعت متوقع ہے جی جی ایم سائنس کالج کا ہاسٹل میدان میں ہوا ایک مقابلہ میں جموں کشمیر نے رنجی ٹرافی گروپ سی کا سلسلہ میں جھارکھنڈ نال مقابلہ کرتا ہوا 151 دوڑ بنائی اس کا جواب میں جھارکھنڈ نے میچ کے دوجے تیاڑے کل شام تک کسی بھی کھلاڑی کا آؤٹ ہون کے بغیر 9 دوڑ بنا لی تھی اس تو پہلا ٹاس جیت کے پہلا بلے بازی کرتا ہوا جموں کشمیر نے صرف 43 دوڑا ور ہی 5 وکٹ گوا چھوڑی تھیں اس کے نالی گوجری میں خبروں کا یہ شمارو ختم ہوا